بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرين الكرام، آج ہم پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس پروگرام کے ذریعے ہم آپ حضرات کو ان گناہوں کی بابت جانکاری دے رہے ہیں جو اللہ اور اس کے آخری رسول کی نظر میں گناہ کبیرہ ہیں، یعنی ایسے گناہ ہیں کہ اگر کسی انسان سے سرزد ہو جائیں اور انسان توبہ نہ کر لے، سچے دل سے معافی نہ مانگ لے، تو اللہ اسے معاف نہیں کرے گا. اور شاید آپ کو یاد ہو، پچھلے درس میں ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ رشتے کاٹنا، قطع رحمی کرنا، یہ بھی گناہ کبیرہ ہے. آج میں ایک نیا ٹاپک لے کر آیا ہوں، اور وہ ہے کسی پر طعنہ کرنا، کسی کو طعنہ دینا، کسی کے نام کو بگاڑ کر پکارنا، کسی کی ہنسی اور ٹھٹھا کرنا، یہ سب بھی گناہ کبیرہ ہیں جس میں آج ہمارا معاشرہ ڈوبا ہوا ہے. آپ دیکھیے، جس طرف نکلیے، لوگ چوراہوں پر، دکانوں پر، ہوٹلوں پر، مختلف محفلوں میں ایک دوسرے کا بے جا مذاق اڑاتے ہوئے، ایک دوسرے کے ناموں کو بگاڑ کر پکارتے ہوئے اور سر راہ تانا دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ تمام سماجی برائیاں ہیں جن سے اسلام نے روکا ہے، اور ان تمام برائیوں کا تذکرہ قرآن کریم نے سورہ حجرات سورت نمبر 49 اور آیت نمبر 11 میں ایک ساتھ کیا ہے. اللہ ارشاد فرماتا ہے: یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم. اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، دیکھو مرد دوسرے مردوں کا مذاق نہ اڑائیں. عسى ان یکونوا خیرا منھم، ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ان سے بہتر ہوں. ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منھن، اور اسی طرح عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں، ہو سکتا ہے کہ وہ عورتیں جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ ان سے بہتر ہوں. ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب، اور دیکھو آپس میں ایک دوسرے پر طعنے مت دو، اور لوگوں کے القاب کو بگاڑ کر کے مت پکارو. بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، کیونکہ ایمان لانے کے بعد فسق و فجور میں نام پیدا کرنا یہ بری چیز ہے. ومن لم يتب فاولئک هم الظالمون، اور جو ایسا کرنے کے بعد توبہ نہ کر لے تو ایسے ہی لوگ ظالم ہیں. اس آیت کریمہ کا ترجمہ ہے. آپ نے ملاحظہ کیا کہ اللہ رب العالمین نے اس ایک آیت کے اندر تین بیماریوں کا تذکرہ کیا ہے، اور سب سے پہلے جس بیماری کا ذکر کیا ہے وہ ہے مسخرہ، ہنسی اور مذاق جو بے جا طور پر اڑایا جائے. آپ جانتے ہیں کہ مذاق جائز بھی ہے، میں بھی اس کا قائل ہوں، مذاق کیا جا سکتا ہے. لیکن مذاق کی دوسری قسم ہے جو بے جا طور پر ہوا کرتی ہے، جو دوسرے کو بدنام کرنے کے لیے، دوسرے کو سر راہ رسوا کرنے کے لیے کی جاتی ہے، وہ حرام ہے، ناجائز ہے. ورنہ جائز مذاق جو سچائی پر مبنی ہو، جو حقیقت پر مبنی ہو، کیا جا سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. یہ واقعہ ایک صحیح حدیث میں مروی ہے. اللہ کے رسول کے پاس ایک مسافر آیا اور کہنے لگا: اللہ کے رسول، ہمارا راستہ منقطع ہو گیا ہے، میں مسافر ہوں، میرے پاس سواری نہیں اور کوئی انتظام نہیں ہے کہ میں اپنے گھر پہنچ سکوں، تو اللہ کے رسول میرے لیے سواری کا انتظام کرا دیجیے. اللہ کے رسول کہنے لگے: ٹھیک ہے، میں آپ کو ایک اونٹنی کا بچہ دوں گا، آپ چلے جانا. وہ آدمی کہنے لگے کہ اللہ کے رسول، میں اونٹنی کا بچہ کیا کروں گا، مجھے تو سفر کرنا ہے، اس پر سوار ہونا ہے، اور بچے پر سوار نہیں ہوا جا سکتا. تب اللہ کے رسول ہنسے اور کہنے لگے کہ میرے بھائی، ہر اونٹ اونٹنی کا بچہ ہی ہوا کرتا ہے، میں تمہیں اونٹ ہی دوں گا لیکن وہ اونٹنی کا بچہ ہی ہوگا. اس طرح سے اللہ کے رسول نے اپنے صحابی کے ساتھ مذاق کیا.
جو یقیناً سچا مذاق تھا، حقیقت پر مبنی تھا۔ ایک بڑھیا سے اللہ کے رسول نے کہا کہ جنت میں بوڑھی عورتیں نہیں جائیں گی۔ وہ بوڑھی عورت سراپا ندامت، افسوس، اور کہنے لگی اللہ کے رسول آخر کیوں، بوڑھی عورتیں کیوں نہیں جائیں گی جنت میں؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ دادی جان، جو بھی عورت جنت میں جائے گی وہ بوڑھی نہیں رہ جائے گی، حتیٰ کہ بوڑھی عورتیں بھی جو جنت میں داخل ہوں گی وہ جوان ہوں گی، بوڑھی نہیں رہ جائیں گی۔ یہ بھی ایک مذاق تھا اللہ کے رسول کا، لیکن جائز تھا، حقیقت اور سچائی پر مبنی تھا۔ تو جائز مذاق کیا جا سکتا ہے؟ یہاں جس مذاق کے بارے میں شریعت اسلام نے منع کیا ہے، قرآن کریم نے جس سے روکا ہے، وہ بے جا مذاق ہے جسے آپ ہنسی اور ٹھٹھا کہہ سکتے ہیں، مسخرہ۔ اسے اسلام نے کیوں روکا ہے؟ کیونکہ آپ دیکھیے، وہ انسان جو دوسرے کا ٹھٹھا اڑا رہا ہو، اس کے اندر لازمی طور سے یہ جذبات کار فرما ہوتے ہیں کہ میں برتر ہوں اور وہ کمتر ہے، میں اعلیٰ اور اونچا ہوں وہ ادنا ہے، میں افضل ہوں اور وہ مفضول ہے، میں میری قدر و عزت ہے اور وہ تو حقیر و ذلیل ہے۔ جو انسان دوسرے کا مذاق اڑاتا ہے، ٹھٹھا کرتا ہے، اس کے دل میں یہ جذبات کار فرما ہوتے ہیں، اور اس کی وجہ سے جس کا مذاق اڑایا جاتا ہے اس کے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے، اور اس طرح سے سماج اور معاشرے میں بگاڑ پیدا ہونے کا اندیشہ رہتا ہے۔ اور اس طرح ہم آئے دن مشاہدہ کیا کرتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہنسی اور ٹھٹھا اڑایا جاتا ہے، اور اس طرح دیکھتے ہی دیکھتے دو جگری دوستوں کے درمیان ایسی دوری پیدا ہو جاتی ہے کہ پھر وہ قریب آنے کا نام نہیں لیتے۔ وجہ کیا ہے؟ بیجا مذاق۔ اسلام نے اس کو اخلاقی اور سماجی جرم قرار دیا ہے اور اس سے منع فرمایا ہے۔ یہاں پر ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب قرآن کریم نے کہہ دیا لا يسخر قوم من قوم عسى ان يكون خيرا منهم، کہ ایک قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، ہو سکتا ہے وہ ان سے بہتر ہوں، تو بعد میں پھر عورتوں کا تذکرہ بطور خاص کیوں کیا گیا، جبکہ اس قوم کے اندر عورتیں بھی ایک گروپ ہیں، وہ بھی سماج اور سوسائٹی کا ایک حصہ ہیں، اور اس قوم کے دائرے میں وہ بھی آتی ہیں، بطور خاص اللہ نے بعد میں کیوں کہا ولا نساء من نساء، کی اور عورتیں دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں؟ یہ سوال اٹھتا ہے۔ ناظرین کرام، اس کا جواب کیا ہو سکتا ہے؟ اللہ نے بطور خاص عورتوں کا ذکر کیوں کیا، ان کا ذکر کیوں چھیڑا؟ شاید آپ کا جواب یہی ہو، یہ سماجی بیماری عورتوں کے اندر زیادہ پائی جاتی ہے۔ بات بات پر پڑوسن کا مذاق اڑانا، بات بات پر رشتہ دار عورتوں کو رسوا کرنا، بات بات پر ان سے رشتہ داریوں کو توڑنا، اپنے کو افضل اور ان کو مفضول ثابت کرنا، اپنے کو برتر اور دوسرے کو کمتر سمجھنا، یہ خصلت اور یہ عادت عورتوں میں زیادہ پائی جاتی ہے۔ اس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے بطور خاص عورتوں کا تذکرہ اسی آیت میں فرمایا اور منع کر دیا ولا نساء من نساء، دیکھو عورتیں بھی دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں، عسى ان يكن خيرا منهن، ہو سکتا ہے کہ جن کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہ ان سے افضل اور بہتر ہوں جو مذاق اڑا رہی۔ یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے اسلام نے عورتوں کو بطور خاص منع کیا اور روکا ہے۔ یہ مذاق بہت طرح کا ہو سکتا ہے، یہ مسخرہ، اس کے بہت سارے انداز ہو سکتے ہیں۔ کبھی کسی کی جسمانی ساخت پر لوگ مذاق اڑاتے ہیں، ٹھٹھا کرتے ہیں، کسی کے خاص پیشے کی طرف نسبت کرتے ہوئے لوگ ٹھٹھا اڑاتے ہیں، ہر قسم کا اس طرح کا مذاق جو لوگوں کے دل کو ٹھیس پہنچانے والا ہو، ان کے دل کو درد پہنچانے والا ہو، اسلام نے اس سے منع کیا ہے۔ آئیے میں اس طرح کا ایک واقعہ آپ کو سناؤں، جو واقعہ مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے۔ یہ واقعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، جو مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے۔ روایت کے راوی حضرت زر بن حبیش رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت عبداللہ بن مسعود، جو اپنی جسمانی ساخت کے اعتبار سے کمزور پنڈلی والے تھے، دبلے پتلے تھے وہ، اور خاص طور سے ان کی پنڈلیاں یہ بہت کمزور تھیں، حضرت زر بن حبیش رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو روایت کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک بار ایسا ہوا، ایک مجمع کے ساتھ چلتے ہوئے، ایک قافلے کے ساتھ چلتے ہوئے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پنڈلی ہوا کے جھونکوں سے کھل گئی، نظر آ گئی، لوگوں نے مشاہدہ کر لیا، اور دیکھنا تھا کہ لوگ ہنس پڑے، مذاق کرنے لگے، اللہ کے رسول بھی تھے اس قافلے میں۔ اللہ کے رسول کو یہ مذاق بہت ناگوار گزرا، کیونکہ اس سے حضرت عبداللہ بن مسعود کو دلی تکلیف ہوئی تھی، اور اللہ کے رسول نے کہا لوگو،
تم حضرت عبداللہ بن مسعود کی پڈلیاں کمزور ہونے اور دبلی ہونے کی وجہ سے ان کا مذاق اڑا رہے ہو؟ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قیامت کے دن حضرت عبداللہ بن مسعود کی یہ پنڈلیاں احد پہاڑ سے بھی زیادہ وزنی ہوں گی اللہ کے میزان میں۔ اللہ کے رسول نے اس طرح حضرت عبداللہ بن مسعود کو ایک طرف تسلی دلائی اور دوسری طرف صحابہ کرام کے لیے یہ زبردست سرزنش تھی، جسے وہ سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول ناراض ہو گئے ہیں، کیونکہ ہم سے یہ خطا سرزد ہوئی ہے جو گناہ کبیرہ ہے۔ تو انسان کی جسمانی ساخت، اس کا بھی مذاق نہیں اڑایا جا سکتا کہ فلاں انسان دبلا ہے، فلاں موٹا ہے، فلاں کے ہاتھ ایسے، فلاں کا پیر ویسا۔ اس قسم کا بھی بیجا مذاق اگر ہے جسے اس انسان کو دلی تکلیف ہوتی ہو، اس کا ٹھٹھا اڑایا جاتا ہو، تو یہ گناہ کبیرہ کی فہرست میں آئے گا۔ ایک اور واقعہ میں آپ کو سناتا ہوں جو اسی تعلق سے سنن ابو داؤد کتاب الادب باب فی الغیبہ کے اندر مروی ہے۔ اس روایت کی راویہ زوج رسول حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے، خود انہی کا واقعہ ہے یہ۔ اللہ کے رسول کی ایک اور بیوی تھی حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ، وہ بھی جسمانی اعتبار سے پست قد تھیں، ناٹی تھیں۔ اسلام میں ناٹا اور پست قد ہونا یہ کوئی عیب کی بات نہیں، لیکن ایک بار ایسا ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی باری کے دن ان کے گھر میں تھے، اور کسی مناسبت سے حضرت صفیہ کا تذکرہ آپ کی زبان سے ہو گیا۔ عائشہ کی غیرت جاگ اٹھی اور وہ کہنے لگی، اے اللہ کے رسول، صفیہ میں کیا ہے؟ کون سی خوبی ہے؟ صفیہ تو کذا و کذا۔ اے اللہ کے رسول، صفیہ تو ایسی اور ایسی ہیں۔ راوی کہتے ہیں، تعنی انہا قصیرہ، ان کی مراد یہ تھی کہ صفیہ تو پست قد ہیں، ناٹی ہیں، چھوٹی ہیں، کون سی خوبی ہے؟ آپ میرے گھر میں ان کا تذکرہ کیوں کر رہے ہو؟ آپ ذرا ملاحظہ کیجئے کہ حضرت عائشہ وہ ازواج مطہرات میں سے ہیں، وہ ایک انسان ہیں، ان کی فطرت اور ان کی غیرت نے اس بات کو برداشت نہیں کیا، اور بے صبری کے عالم میں انہوں نے اپنی سوکن حضرت صفیہ کے لیے ایسے کلمات بول دیے جو اگر صفیہ سنتی تو ان کے لیے تکلیف دہ ہو سکتے تھے۔ اللہ کے رسول نے کیا کیا؟ کیا آپ خاموش رہے؟ آپ نے یہ سوچ کر کہ عائشہ میری چہیتی اور میری کنواری بیوی ہیں، آپ نے برداشت کر لیا، ان کو تنبیہ نہیں فرمائی؟ نہیں، بلکہ آپ نے زبردست توبیخ کی، آپ نے ڈھانٹا اور کہا، یا عائشہ، انک قلت کلمتا لو مزجت بماء البحر لمزجته، کہ اے عائشہ، تو نے اپنی زبان سے ایسے کلمات ادا کر دیے ہیں کہ اگر میں ان کلمات کو لے جا کر سمندر کی اتھا گہرائیوں میں ڈال دوں تو سمندر کا پانی مقدر ہو جائے، اس کی غلاظت سے اور اس کی قدورت سے سمندر کا پانی گدلا ہو جائے، بدبودار ہو جائے اس کے گھناؤنے پن کی وجہ سے۔ اے عائشہ، تم کو اپنا محاسبہ کرنا چاہیے۔ اور اس طرح سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے معافی طلب کی اور اللہ کے رسول نے ان کو معاف کر دیا۔ ذرا اندازہ کیجئے کہ عائشہ نے کیا کیا تھا، صرف یہی تو حضرت صفیہ کو چھوٹا اور ناٹا کہہ دیا تھا۔ حالانکہ چھوٹا اور ناٹا ہونا اسلام میں کوئی عیب کی بات نہیں، لیکن اس کے باوجود چونکہ حضرت عائشہ کے کلمات مسخرہ سے پر تھے، استہزاء اور تمسخر کی مثال تھے، ان کلمات کے ذریعہ انہوں نے حضرت صفیہ کا مذاق اور ٹھٹھا اڑایا تھا، جو اگر حضرت صفیہ سنتی تو ان کے لیے باعث تکلیف ہوتی، اس لیے اللہ کے رسول نے روکا، انہیں ٹوکا، لمحہ بھر کے لیے بھی اپنے تاخیر نہیں کی۔ تو ہنسی اور مذاق اگر وہ بیجا ہے، جس سے مقصود اس انسان کی بے عزتی ہے، اس کا مسخرہ ہے، اس کو سر راہ رسوا کرنا ہے، تو ناظرین کرام، ہمیں متنبہ رہنا چاہیے کہ یہ گناہ کبیرہ ہے، اگر ہم سے سرزد ہوا ہے تو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے اور اس سے توبہ کرنا چاہیے۔ اسی طرح صرف حجرات کی سائت میں جس دوسری بیماری کا تذکرہ ہے وہ ہے لمز۔ لمز کے لفظی معنی سر راہ کسی کو تانا دینا۔ اس کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورہ ہمزہ کے اندر بھی کیا ہے، ویل لکل ہمزہ لمزہ، ویل ہے، خرابی ہے ہر اس انسان کے لیے جو پیٹھ پیچھے غیبت کرنے والا ہے، اور ہر اس انسان کے لیے جو سر راہ منہ پر تانے دینے والا ہے۔ لمزہ، لامز، تو لمز کے معنی کسی کے منہ کے سامنے اس کو تانا دینا، سر راہ اس کو رسوا کرنا۔ اللہ رب العالمین نے
چونکہ یہ برائی سماج کے امن و سکون کو غارت کر سکتی تھی اور اس سے لوگوں کے آپس کے تعلقات خراب ہو سکتے تھے، ان کے رشتوں میں دراڑیں پیدا ہو سکتی تھیں، اس لیے شریعت اسلام نے لمز سے منع فرمایا۔ لیکن ہمیں جاننا چاہیے کہ لمز میں تان و تشنی کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی چیزیں آتی ہیں جو ہمارے معاشرے کے لوگ برت رہے ہیں، جیسے کسی پر جملے کسنا، پھپتیاں کسنا، اعتراض جڑنا، کسی کو کھلم کھلا یا ہونٹوں کے اشارے سے اشارہ کرنا، اور آنکھوں کے اشارے سے بھی اگر آپ تان و تشنی کر رہے ہیں تو اس کا شمار بھی لمز میں ہوگا۔ اور چونکہ یہ ساری چیزیں سماج اور معاشرے کے لوگوں کے تعلقات کو بگاڑ سکتی تھیں، اس لیے اسلام نے ان پر بندش لگا دی اور منع فرما دیا کہ یہ ساری چیزیں، حتیٰ کہ آنکھوں سے اشارے کرنا، ہونٹوں سے اشارے کرنا، جس سے آدمی کی بے عزتی ہو رہی ہو، اس کے دل کو تکلیف پہنچنے کا اندیشہ ہو، یہ بھی ممنوع ہے۔ آئیے میں آپ کو زمانے رسول کا ایک واقعہ سناؤں جو صحیح بخاری کے اندر درج ہے۔ یہ واقعہ حضرت ابو ذر غفاری اور بلال رضی اللہ عنہما کے درمیان پیش آیا تھا۔ ہوا یہ کہ ایک بار حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ کی بلال رضی اللہ عنہ سے توتو میمے ہو گئی کسی بات پر۔ ابو ذر غفاری نے بلال کو تانے دے دیا، اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ بلال حبشہ کے رہنے والے تھے، ان کی ماں حبشہ کی تھیں، وہ اللہ کے رسول کے پاس آئے، غلام کے حصے سے تھے، اسلام انہوں نے قبول کیا، اللہ نے ان کو شرف و منزلت عطا فرمائی، مؤذن رسول بن گئے۔ تو ابو ذر غفاری نے توتو میمے کرتے ہوئے بے صبری کے عالم میں بلال کے لیے ایک جملہ ادا کر دیا اور کہا، یا ابن السودا، اے کالیا کے بیٹے، ایک چھوٹا سا جملہ، لیکن ایسا تھا کہ حضرت بلال کے دل کو چیرنے والا تھا یہ جملہ۔ حضرت بلال ایک حبشیہ خاتون کے لڑکے تھے، ان کا رنگ بھی کالا تھا، ابو ذر غفاری نے ان کو ان کے رنگ کے کالے ہونے کی وجہ سے تانا دیا تھا، یا ابن السودا، اے کالیا کے بیٹے۔ یہ مقدمہ اللہ کے رسول کی عدالت میں پہنچتا ہے، اللہ کے رسول ابو ذر غفاری پر سخت ناگواری کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں، اے ابو ذر، اعیرتہو بی امی، کیا تم نے بلال کو ان کی ماں کا حوالہ دے کر تانا دیا ہے، عار دلایا ہے بلال کو؟ انک امرؤن فیک جاہلیہ، یقیناً تم ایسے آدمی ہو جن میں زمانے جاہلیت کی خوبو باقی، اب بھی تمہیں زمانے جاہلیت کے طور طریقے اور ان کی خوبو موجود ہے، اصلاح کر لو۔ اللہ کے رسول نے ان کو تنبیہ فرمائی۔ آپ اندازہ کیجئے کہ ابن السودا یہ کوئی بہت بھاری جملہ نہیں تھا، حضرت بلال چاہتے تو انگیز کر سکتے تھے، مسکرا کر ٹال سکتے تھے، لیکن مقدمہ جب عدالت رسول میں پہنچا تو وہاں تان و تشنی کے دائرے میں آیا، جو بڑا گناہ ہے، اس لیے حضرت ابو ذر غفاری کو سرزنش کی گئی، ڈانٹا اور ڈپٹا گیا، توبیخی کلمات اللہ کے رسول کے زبان سے سنائے گئے۔ ایک تیسری بیماری جس کا تذکرہ قرآن کریم نے اس آیت کریمہ میں سورہ حجرات سورۃ نمبر 49 اور آیت نمبر 11 میں کیا ہے، وہ سماجی برائی ہے، تنابز بالالقاب، جس کا مطلب ہے لوگوں کو برے لقب سے پکارنا یا لوگوں کے القاب کو بگاڑ کر کے بلانا۔ یہ بھی چونکہ آپ دیکھیے تو یہ برائی بھی تان و تشنی کے دائرے میں آ سکتی ہے، لیکن قرآن کریم نے اس کو بطور خاص الگ سے ذکر کیا تاکہ لوگوں کو اس طرف بھی متنبہ کر دے کہ یہ بھی ایک جرم ہے، لوگوں کے جو نام ہیں ان کے اچھے نام سے انہیں پکارا جائے، ایسے نام جو اچھے ہیں ان کو بگاڑ کر کے ان کو چڑھایا جائے، ان کے دل کو تکلیف دیا جائے، یہ گناہ کبیرہ ہے۔ چنانچہ تنابز بالالقاب کے دائرے میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، جیسے کسی کو منافق یا فاسق کہہ دینا۔ کوئی انسان پہلے کسی دھرم کا ماننے والا تھا، جیسے یہودیت کا یا نصرانیت کا، جوڈائزم اور کرسچینٹی کا، لیکن اب وہ اسلام لے آیا ہے، اس کو اس کے پرانے مذہب کی طرف نسبت کرتے ہوئے پکارنا اور کہنا ہے یہودی، حالانکہ وہ مسلمان ہو چکا ہے۔ نصرانی تھا، اسلام لے آیا ہے، پھر بھی اسے چڑھانا، اے نصرانی، اے کرسچن، یہ سارے الفاظ بھی تنابز بالالقاب کے دائرے میں آتے ہیں۔ اسی طرح کسی انسان کے خاندان کے حوالے سے اس کو چڑھانا کہ تو فلاں خاندان کا ہے، تو فلاں کا بیٹا ہے، تو ایسا اور ویسا ہے۔ کسی آدمی کے اندر کوئی جسمانی
اعتبار سے عیب موجود ہے، وہ لنگڑا ہے، وہ اندھا ہے، وہ کانا ہے، ان الفاظ کو ایسے انداز میں لینا کہ آدمی کے دل کو تکلیف ہو، او لنگڑے، اے کانے، اے اندھے، یہ ساری چیزیں تنابز بالالقاب کے دائرے میں. البتہ محدثین کرام نے جو عمل کیا ہے احادیث کے باب میں، رجال حدیث کے باب میں، کہ راویوں کے درمیان فرق پیدا کرنے کے لیے اگر دو راوی ایک ہی نام کے ہیں جیسے زید اور زید، لیکن ایک زید لنگڑے تھے دوسرے نہیں، تو محدثین کرام نے لکھا ہے عن زید ال